قربانی ہے اصلاحوں کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم کارکنوں کو خادموں کو وہ رہائیاں دلا رہے ہیں. اللہ کریم ہمارے امیر محترم کا سایہ ہمارے سر پہ سلامت ہو. جیل میں میں نے جو استقامت جو قوت اور رسول پاک کے ساتھ جو وارفتگی قبلہ امیر مجاہدین کے شہزادے حافظ صاحب حسین رضوی میں دیکھی ہے اس دور میں اس کی مثال نہیں ملی. دو راتیں دو دن مجھے جیل میں قبلہ ساتھ حسین رضوی کے ساتھ رہنے کا شرف ملا. تو تہجد کے وقت ان کی جو باتیں سنی رسول پاک کے عشق میں ڈوبی ہوئی آرا حضرت کے اشعار علامہ اقبال کے اشعار بابا جی سرکار کی وہ عشق کے راز جو انہوں نے بتائے دل جھوم اٹھا. اور جب وہ سوئے مجھے انہوں نے چار پائی پہ سلایا خود وہ نیچے سوئے. میں نے بڑی منتیں کی کہ آپ ہمارے قائد ہیں آپ چار پائی پہ سوئے نہیں تم چار پائی پہ سوئے. جب وہ لیٹے ہوئے تھے میں غور سے ان کا چہرہ دیکھ رہا تھا ایک لمحے کو لگا کہ قبلہ بابا جی لیٹے ہوئے. رات جیل میں مجھے جس کوٹھڑی میں بند کیا گیا وہ کوٹھڑی جہاں ہمارے بابا جی 6 مہینے جگہ تھے. مجھے بھی یہ شرف ملا. ہم تاریخ کی کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ کلا گوالیار بھی امام ربانی کو قید کیا گیا, بغداد کی جیل میں امام اعظم حنیفہ کو قید کیا گیا, وہ در و دیوار بھی ان پہ درود و سلام پڑھتے ہوں گے. تو جیل میں ان در و دیوار کو میں نے دیکھا کہ جو بابا جی پہ آج بھی درود پڑھ رہے ہوں گے, آج بھی رحمتیں بھیج رہے ہوں گے. اللہ کریم اس کاروان عشق کے امیر محترم کا روحانی فیض ہمیں قیامت تک عطا فرمائے. انہوں نے دلوں میں رسول پاک کی محبت کی جو شمع روشن کی ہے وہ شمع کبھی نہ بجھنے, روشنی بڑھتی رہے. اور ہم دل و جان سے دعا گو ہیں کہ ہمارے قائد محترم صاحب حسین رضوی خیر سے واپس آئیں. آمین. میری رہائی کی آرڈر جب صبح پہنچے تو میں نے کہا کہ سب کا تقاضا یہ ہے کہ میں علامہ صاحب رضوی کے پاس ہی بیٹھا رہوں, جب یہ جائیں میں بھی تبھی جاؤں, ادب کا تقاضا یہ ہے. انہوں نے سینے سے لگایا کہا نہیں نہیں آپ خیر سے جائیں, آپ کی رہائی پہ ہمیں اپنی رہائی سے زیادہ خوشی ہے. اللہ تعالیٰ وہ پیار جو ہمیں بابا جی سرکار سے ملتا تھا آج وہ پیار صاحب حسین رضوی سے ہمیں ملتا. ہمارے امیر محترم وہ جوان سال لڑکا, وہ اقبال نے کہا تھا نا جوانوں کو پیروں کا استاد کر. میں سوچا کرتا تھا